तीसरी किस्त लेकर हाजिर हुआ हूँ। चलिए सुनिए। ज़िला कचहरी के माहौल से मंटो की तबीयत बेजार हो गई। जगह जगह टूटे हुए बेंच, लोहे की कुर्सियाँ, गर्दो गुबार, वकीलों और मुंशियों की कानूनी मुसबदेबाजी, अजीब किस्म की घबराहट और परेशानी। सब अदीब मुल्जिम नज़र आ रहे थे। मंटो ने कहा, नज़ीर, मैं घर जाऊंगा, तांगा मंगवा दो। तांगा आया और मंटो उसमें बैठ गया। किसी और ने चलना है? सिर्फ एक? मैं नज़दीक खड़ा था, फौरन आगे बढ़ा और अगली सीट पर बैठ गया। रास्ते में थोड़ी सी बातें हुईं। वो बोला, ये लोग खामखा मुझे हीरो बना रहे हैं। मुझे जेल से डर लगता है। हर दफ़ा बम्बई से यहाँ आना बहुत मुश्किल है, बहुत महंगा। यही जुर्माना काफ़ी है। फिल्मी कहानी का स्क्रीन प्ले तैयार कर रहा था कि यहाँ से चौधरी का तार गया। तुम अब क्या कर रहे हो? मैंने अपने बारे थोड़ा सा बताया। उसका मुझ पर बहुत रौब था। नीला गुंबद आया तो मैं उतर गया। वो बोला, मैं सीधा घर जाऊंगा। सफिया भी आई हुई है। मैंने जाकर चौधरी के लिए अफसाना ख़त्म करना है। फिर वो यकदम बोला, शाम को तुम मेरी तरफ आ जाना, तब तक मैं अफसाना ख़त्म कर लूँगा। मुझे छोड़कर वो चला गया। उसके जाने के बाद मैंने सारी बात का जायज़ा लिया। उसकी आवाज़ बारीक और गर्म थी, जिसमें उसकी शख्सियत की पूरी शिद्दत शामिल थी। ये आवाज़ ना लीडरों जैसी थी, ना दरवेशों जैसी, बल्कि इसमें बेताबी और विंगार थी। वो मेरे साथ पंजाबी में ही बातचीत कर रहा था। शाम को मैं मंटो को मिलने गया। वो फिरोजपुर रोड के इलाके में किसी रिश्तेदार की कोठी में ठहरा हुआ था। नौकर ने कहा कि मैं ड्राइंग रूम में बैठूं, क्योंकि मंटो साहब कहानी लिखने में मसरूफ़ हैं। ये वही कहानी थी जो अदब लतीफ़ में राज भैया के नाम से छपी, फिर मेरा नाम राधा है के नाम से। इसमें उसने पृथ्वी राज कपूर की सख्तगिरी का मजाक उड़ाया था। 10 मिनट के बाद मंटो साथ के कमरे से निकला। तपाक से पूछा, चाय पियोगे? फिर उसने आवाज़ दी, सफिया, क्या कर रही हो? इधर आओ। उसकी बीवी आई। मंटो ने तारुफ कराया। इतने में कुछ और अदीब आ गए। चौधरी नज़ीर भी आ गया। किसी के घर महफिल थी। वो मंटो को लेने आए थे। मंटो ने मुझे कहा, अच्छा, फिर कल को मिलना, मैं मकतबा उर्दू में होऊंगा। मंटो के पास कलम नहीं, तेज निश्तर था, जिससे वो समाज की नाड़ियों में से गंदा खून निकालता था। वो हकीम नहीं था, सर्जन था। उसकी तेज निगाह समाज को देखने के लिए डबल लेंस का काम करती थी। उसके बयान में रस था। सब जानते थे कि वो उनसे कहीं बेहतर लिखता है। सब उसके फन का लोहा मानते थे। मैं मंटो को फिर मिला। वो मकतबा उर्दू में बैठा अपनी किताब के इश्तहार की इबारत देख रहा था, जिसमें लिखा था, मंटो इस दौर का सबसे बड़ा अफसाना निगार है, चेखोव के बराबर का, जज्बों को उभारने वाला और जादू फूंकने वाला। उसके अफसाने फन की बुलंदियों को छूते हैं। मंटो बोला, ओए चौधरी, ये क्या बकवास लिखी है? उसने सारे तारीफी लफ्ज काट दिए और किताब का इश्तहार खुद बनाया। इसमें लिखा, मंटो बकवास लिखता है। मंटो को लोग फहश कहते हैं, मगर मंटो को एक बार पढ़ना शुरू कर दें तो कहानी ख़त्म किए बगैर उसको छोड़ नहीं सकते। इश्तहार में बकवास और फहश मोटे लफ्ज़ों में थे। उसको मीठे मीठे लफ्ज़ों से, मीठे मजमूनों से, मीठे रस्मी फ़िक्रों से चिढ़ थी।
ایک دفعہ کسی نے اس کی ایک بڑی ہستی کے ساتھ ملاقات کرائی۔ اس آدمی نے کہا، منٹو صاحب، آپ کو مل کر بہت خوشی ہوئی۔ منٹو نے جواب دیا، آپ کو مل کر مجھے بالکل خوشی نہیں ہوئی۔ یہ انداز، یہ کڑوا سچ، یہ چونکا دینے والا منتر اس کے مزاج کا حصہ تھا۔ چودھری نذیر نے مجھے بتایا کہ منٹو کیلاش ہوٹل میں بیٹھا ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ میں وہاں چلا جاؤں۔ کیلاش ہوٹل انارکلی میں تھا، 3 منٹ کا راستہ۔ میں ہوٹل کی سیڑھیاں چڑھ کر پہلی منزل پر پہنچا۔ منٹو 3 ادیبوں کے ساتھ بیٹھا شراب پی رہا تھا۔ مجھے دیکھتے ہی بولا، بس ابھی چلتے ہیں، تم پیو گے؟ میں نے کہا، نہیں۔ ایک ادیب بولا، منٹو صاحب، آپ کی کہانیاں کمال ہیں، حد تک اور کالی شلوار تو شاہکار ہیں، کوئی بھی ایسی اعلیٰ کہانی۔ منٹو بولا، بکواس بند کر، تم نے شراب پینی تھی، پی لی، اب دفع ہو جاؤ۔ میں سہم گیا، وہ لوگ اٹھ کر چلے گئے۔ منٹو بولا، میں تمہارا انتظار کر رہا تھا کہ یہ تینوں حرامزادے اپنی ٹیبل سے اٹھ کر یہاں آ بیٹھے، 2 پیگ پی کر بہکنے لگے، میری تعریف کر کے تیسرا پیگ پینا چاہتے تھے۔ چلو چلیں۔ میں ساتھ چل پڑا۔ راستے میں پوچھا، ہم کہاں جا رہے ہیں؟ عبدالباری کے پاس۔ مجھے یاد نہیں کہ ہم عبدالباری کے گھر گئے یا وہ ہمیں کسی اور جگہ ملا۔ میں نے عبدالباری کو کئی ادبی اور سیاسی محفلوں میں دیکھا تھا۔ وہ سانولے رنگ کا جرنلسٹ تھا اور دنیا بھر کے حوالے دے کر لیکچر دیتا۔ اس کے خشک لیکچر سن کر مجھے کبھی اس آدمی کو ملنے کی خواہش نہ ہوئی، مگر منٹو اس کو ڈھونڈتا پھرتا تھا۔ اس نے مجھے بتایا کہ عبدالباری اس کا ادبی گرو تھا۔ ہم تینوں ایک اعلیٰ پشاوری ٹانگے میں بیٹھے، میں اور عبدالباری اگلی سیٹ پر کوچوان کے ساتھ، اور منٹو عادت کے مطابق زری والا جوتا پہنے پچھلی سیٹ پر ٹانگے پسارے بیٹھا تھا۔ ٹانگا مال روڈ پر دوڑنے لگا۔ بڑے ڈاکخانے سے گزر کر ٹانگا رکا اور باری نیچے اترا۔ منٹو نے بٹوا نکالا اور اس میں سے ایک سبز نوٹ اس کو دیا۔ باری بھولا ناتھ کی دکان پر گیا۔ ہم دونوں ٹانگے میں ہی بیٹھے رہے۔ 10 منٹ گزر گئے۔ منٹو نے بےتابی کے ساتھ کہا، یہ جاہل میرا وقت ضائع کر رہا ہے، اتنی دیر، کیا ہیرے خرید رہا ہے؟ بکواس۔ اتنے میں باری نظر آیا۔ وہ بھاری تیز قدموں کے ساتھ چلتا ہوا ٹانگے میں آ کر بیٹھ گیا۔ اس کے ہاتھ میں جانی واکر کی بوتل کا لمبا ڈبہ تھا۔ منٹو نے پوچھا، ٹھیک ہے؟ باری بولا، ہاں۔ ٹانگا پھر سر پر دوڑنے لگا۔ ہم میوزیم اور گورنمنٹ کالج کے سامنے سے گزر کر راوی روڈ پر جا رہے تھے۔ کیا یہ لوگ بوٹنگ کے لیے جا رہے ہیں؟ شام ڈھل چکی تھی، بتیاں جل چکی تھیں۔ یہ کہاں جا رہے تھے؟ مجھے بالکل علم نہ تھا کہ ان کی منزل ہیرا منڈی ہے، جہاں رنڈیوں کے چکے تھے۔ شاہی مسجد کے قریب بازار میں ٹانگا رکا۔ باری نے ٹانگے والے کو پیسے دیے اور ہم تینوں حسن کے بازار میں داخل ہوئے۔ میں اس سے پہلے کبھی ادھر نہیں آیا تھا۔ اس کی وجہ کوئی سماجی بندش نہیں تھی، مجھے ویسے ہی رنڈیوں اور دلوں کے کاروباری ماحول سے ڈر لگتا تھا۔ بچپن سے میرے ذہن میں یہی تصویر تھی کہ یہ لوگ جھگڑالو اور پیسے کے پیر ہوتے ہیں، یہاں چھرے چل جاتے ہیں۔ اس خوف کے پیچھے ایک غیبی انجانی دنیا میں پہلا قدم رکھنے کی سنسنی اور کپکپاہٹ بھی پوشیدہ تھی۔ مگر اس وقت منٹو میرے ساتھ تھا، اس لیے مجھے ڈر نہیں لگ رہا تھا، جیسے کوئی مگرمچھ کی پیٹھ پر بیٹھ کر دریا کی سیر کر رہا ہو۔
بازار میں چمک اور گہما گہمی تھی، سیخ کباب، پان، پھولوں کے ہار اور تماش بینوں کی رونق۔ اس گہما گہمی میں عجیب سرسراہٹیں، خاموش اشارے اور گھورتی ہوئی نظریں تھیں۔ سودے بازی کا کام خاموشی سے چل رہا تھا۔ تیسری قسط یہاں روکتے ہیں۔ آگے کیا ہوا یہ جاننے کے لیے چوتھی قسط میں میرا ساتھ دیجیے گا، اپنی رائے سے مطلع کیجیے۔ اجازت دیجیے، رب راکھا۔